गॉस्पेल टीवी पाकिस्तान देखने और सुनने वालों को खुदावंद का फजल और सलामती कसरत से हासिल हो। और इससे पहले कि हम आज के कलाम पर ध्यान ज्ञान करें, मेरी आप सबसे दरखास्त है कि YouTube पर गॉस्पेल टीवी पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें, उसे लाइक और दूसरों के साथ शेयर करें ताकि खुदा का कलाम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। और आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका 7वां बाब और उसकी आयात 11 और 12 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम हमदर्दी, उम्मीद और ईमान इसके बारे में सुनेंगे। और इसके बाद वो एक शहर को गया जो नाइन कहलाता है, और उसके शागिर्द और बड़ा हजूम उसके साथ था। जब वो उस शहर के फाटक के नजदीक पहुंचा तो देखो कि एक मुर्दा बाहर ले जाया जा रहा था जो अपनी मां का इकलौता बेटा था, और वो बेवा थी, और शहर के बहुत लोग उसके साथ थे। आज उस मां के बारे सोचें जिसने बड़े नाजो नखरे के साथ अपने इकलौते बेटे की परवरिश करके उसे जवान किया, और जिसकी आंखों के सामने उसका जनाजा उठाया जा रहा हो। उसका दुख और गम कितना गहरा होगा जिसने पहले अपने खामंद को मरते देखा। खामंद की वफात के बाद उसके साथ सिर्फ उसका बेटा था, लेकिन अब बेटे के मरने के बाद वो तन्हा रह गई थी। जब हम उस औरत के बारे में सोचते हैं तो उसके लिए हमदर्दी महसूस करना आसान है। उसका दिल ऐसे दुख से भर गया होगा जिसे हमदर्दी के साथ कोई भी महसूस कर सकता है। उसका दिल भी शायद खौफ से भर गया था। उस वक्त के जमाने में एक देहाती बेवा का गुजर बसर करना बहुत मुश्किल था। शोहर की वफात के बाद उसका सारा इन्हसार अपने बेटे पर था कि वो घर की और उसकी तमाम जरूरियात का ख्याल रखे और उन्हें पूरा करे। और अब जबकि उसका बेटा मर गया था, उसका दिल ना सिर्फ उसकी जुदाई के सदमे से जो दुचार था, बल्कि उसको अपने मुस्तकबिल के बारे में भी खदशात लाहक हो गए थे। उसका क्या बनेगा? उसकी जरूरियात का ख्याल कौन रखेगा? क्या वो गुर्बत का शिकार होकर भीख मांगना शुरू कर देगी? इसी हकीकी दुख और खौफ के तनाजुर में खुदावंद यीशु मसीह उसकी जिंदगी में दाखिल होते हैं। हम नहीं जानते कि आया वो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में कुछ जानती थी। ऐसा लगता है कि वो उसके पैरोकारों में से नहीं थी, और हो सकता है कि खुदावंद यीशु मसीह के बारे में भी उसने ना सुना हो, क्योंकि बहुत अरसे से इलानिया खिदमत नहीं कर रहा था। खुदावंद यीशु मसीह का उस औरत और उसके मुर्दा बेटे का सामना करना किसी मंसूबाबंदी के तहत नहीं, बल्कि गैर मुतवक्के मालूम होता है। वो क्या चीज है जो खुदावंद यीशु मसीह को, उस आदमी को मुर्दों में से जिंदा करने के लिए मुतहर्रिक करती है? ये गांव के अंदर किसी का खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान का रद्द अमल दिखाई नहीं देता। ये किसी के कहने पर भी नहीं किया गया। इसकी बजाय ऐसा लगता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने खास तौर पर अपनी शफकत से उस मां के लिए ऐसा किया।
جب ان آیات کو پہلی بار پڑھا جائے تو ایسا ہی لگتا ہے، اور اگرچہ خداوند یسوع مسیح نے واضح طور پر اس عورت کے لیے یہ معجزہ ہمدردی سے کیا، لیکن اگر ہم پورے سیاق و سباق پر غور کریں تو اس کا ایک ثانوی مقصد بھی ہو سکتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح، اس کے شاگرد اور ایک بڑا ہجوم سب ایک ساتھ اس گاؤں میں سے گزر رہے تھے۔ چونکہ خداوند یسوع مسیح کے معجزات عام طور پر لوگوں کے ایمان کے جواب میں کیے گئے تھے، اس لیے غالب امکان ہے کہ اس معجزے میں ایمان کا ایک اہم عنصر تھا۔ تاہم وہ ایمان جس نے اس معجزے کو پیش کیا وہ صرف ان لوگوں کے ہجوم سے آ سکتا تھا جو کفر نحوم سے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ چل رہے تھے۔ ایک دن پہلے اسی ہجوم نے خداوند یسوع مسیح کو صوبہ دار کے غلام کو شفا دیتے دیکھا۔ وہ واضح طور پر خداوند یسوع مسیح پر یقین اور ایمان رکھتے تھے۔ جب وہ اس کے ساتھ چل رہے تھے تو انہیں اس جنازے کا سامنا کرنا پڑا۔ صرف خداوند یسوع مسیح کے دل ہی نے اس جنازے کے لیے ہمدردی محسوس کی، بلکہ ان سب نے بھی جو اس کے ساتھ تھے۔ لہذا خداوند یسوع مسیح کے پیروکاروں نے اس ماں کے دکھ کو دیکھا اور پھر اس کے لیے خداوند یسوع مسیح کے اپنے انسانی غم اور ہمدردی کو دیکھا۔ انہیں امید تھی کہ وہ کچھ لازمی کرے گا۔ ان کی امید اصل میں ان کے ایمان کے ساتھ متحد تھی۔ ایمان سے وہ جانتے تھے کہ خداوند یسوع مسیح معجزہ کرے گا۔ اس طرح ایک بہت ہی حقیقی انداز میں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ سفر کرنے والے لوگوں کی ہمدردی، امید اور ایمان نے شفا دینے کے لیے اس کی قادر مطلق طاقت کو پکارا ہوگا، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کا بھرپور جواب دیا۔ خدا کے فضل کے ثالث کے طور پر کام کرنے کے لیے بہت سے طریقے ہیں۔ ایسا کرنے کا ایک طریقہ دوسروں کے لیے ہمدردی میں بڑھنا اور خدا پر امید رکھنا ہے۔ جب ہم دوسروں کے دکھوں کو دیکھتے ہیں، اپنے اندر ان کے لیے ہمدردی محسوس کرتے ہیں، شفا دینے والی خدا کی طاقت پر امید ظاہر کرتے ہیں، اور پھر ایمان کے ساتھ وہیں کھڑے ہو کر خدا کے معجزے کا انتظار کرتے ہیں، تو خدا معجزہ کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ ہماری مقدس ہمدردی، امید اور ایمان ایک دعا کے طور پر کام کرتے ہیں جس کا خدا ہمیشہ جواب دیتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ نائن کے گاؤں میں آنے والے ہجوم نے اسی طرح کام کیا، اور ان کی گواہی سے متاثر ہو کر ہمیں بھی اسی طرح دوسروں کے لیے خداوند یسوع مسیح کے حضور سفارشات پیش کرنا چاہیے۔ آج اپنی زندگی میں کسی ایسے شخص پر غور کرے جو نائن کی اس بیوہ سے مشابہت رکھتا ہو۔ وہ کون ہے جس کے بارے میں خدا چاہتا ہے کہ ہم نوٹس لیں اور اس کے لیے ہمدردی محسوس کریں؟ جیسا کہ ہمارا ہمدرد دل ان لوگوں کو دیکھتا ہے جنہیں ہماری ہمدردی کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو بھی امید کے مافوق الفطرت تحفے کے لیے کھولیں، الہی امید رکھیں کہ خدا انہیں شفا دے گا۔ اس امید کو خدا پر ایمان ظاہر کرنے کی اجازت دیں، اور ہمدردی، امید اور ایمان کے ساتھ خدا کے سامنے ان کے لیے دعا پیش کریں جو ضرورت مند ہیں۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے سب سے زیادہ رحم کرنے والے خداوند، آپ ہمیشہ ہماری ضروریات
اور ہمارے دکھوں پر توجہ دیتے ہیں۔ آپ کا دل سب کے لیے شفقت سے بھرا ہوا ہے۔ برائے کرم ہمیں بھی ہمدرد دل عطا کریں تاکہ ہم ضرورت مندوں کو دیکھ سکیں۔ ہمیں دوسروں کے لیے امید اور ایمان سے بھر دیں کہ ان کے لیے پیش کی گئی دعاؤں کو آپ سنیں گے اور اپنا دست رحمت اور شفا ان کی جانب بڑھائیں گے۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔